بلندی درجات کے قرآن نے کتنے سبب قرار دیے؟ اللہ کہتے ہیں ہم درجے اس بندے کے بلند کرتے ہیں جو ایمان والا ہو، ہم درجات اس کے بلند کرتے ہیں جس کا علم میں مقام اونچا ہو۔ ان دونوں سببوں کو، ایمان اور علم جو قرآن نے ذکر کیے، ان دونوں سببوں کو ترازو بنا کے جب میں صحابہ کو تولتا ہوں، کعبہ کے رب کی قسم ہے ابو بکر ان دونوں میں بہت آگے نظر آتا ہے۔ نعرہ تکبیر، شان صدیق اکبر۔ پہلا سبب ہے ایمان۔ میرے آقا نے فرمایا میں نے جس کسی پر اسلام کی دعوت کو پیش کیا، میں اللہ کا نبی ہوں اور میں یہ پیغام لایا ہوں، لا الہ۔ جس بندے پہ بھی پیش کیا وہ ہچکچایا، پیچھے ہٹا، سوچوں گا، مشورہ کروں گا، کوئی دلیل دکھا، تو اللہ کا نبی ہے تو کوئی معجزہ پیش کر۔ پنڈی گھیب کے لوگوں، لا الہ الا اللہ کی دعوت کو قبول کرنا آسان، 360 بتوں کے گردن پہ چھری رکھنی تھی، باپ دادا کے مذہب سے بغاوت تھی، بغاوت۔ انہوں نے تو ڈھیر سارے الہ بنا رکھے تھے، اجعل الآلہۃ الہا واحدا، وہ کہتے تھے نہیں، اللہ الہ اعظم ہے، جس طرح وزیر اعظم ہوتا ہے اور وزیر اعظم کے نیچے محکمے ہوتے ہیں، صحت کا محکمہ، بلدیات کا محکمہ، قانون کا محکمہ، بجلی توانائی کا محکمہ، خارجہ محکمہ، داخلہ محکمہ، وہ وزیر ہوتے ہیں مختلف محکموں کے۔ اسی طرح اللہ بھی الہ اعظم ہے، اس نے بھی نیچے نیچے کچھ محکمے تقسیم۔ یہ وہ کہتے تھے، کوئی گردوں سے پتھری نکالنے والا، کوئی کھوٹی قسمت کھری کرنے والا، کوئی اولاد دینے والا، کوئی صحت۔ وہ کہتے تھے اجعل الآلہۃ الہا واحدا، سارے الہوں کا اس نے ایک الہ بنا دیا۔ میرے نبی کی دعوت تھی لا الہ، اس کو ماننا آسان تھا، جان کو ہتھیلی پہ رکھنا تھا، انگارے کو ہاتھ میں لینا تھا۔ اسی لیے میرے نبی نے فرمایا میں نے جس کسی پر ایمان کی دعوت کو پیش کیا وہ ہچکچایا، پیچھے ہٹا، مہلت مانگی، مشورہ کروں گا، تو اللہ کا نبی ہے تو کوئی معجزہ دکھا۔ میرے آقا نے فرمایا اس دھرتی پر صرف ایک آدمی ہے، نہ اس نے مہلت مانگی، نہ اس نے مشورے کا ٹائم مانگا، نہ وہ پیچھے ہٹا، نہ اس نے معجزہ مانگا۔ میں نے کہا میں اللہ کا نبی ہوں، اس نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر کہا جو تو اللہ کا نبی ہے تو ابو بکر تیرا پہلا امتی ہے۔
बुखारी की रिवायत है, बुखारी की ये उलमा बैठे हैं, हजरत अबू बकर और हजरत उमर में किसी बात में अनबन हो गई। हजरत उमर नाराज हो गए, हजरत उमर घर चले गए, हजरत अबू बकर मेरे नबी की महफिल में आ गए। या रसूलल्लाह थोड़ी जी गल बात वध गई है, इतने में हजरत उमर भी आ गए। मेरे आका ने फरमाया, अल्लाह ने मुझे मबूस किया, मैंने रब का पैगाम पहुंचाया, तुमने कहा कज़ब्ता कि तू झूठ बोलता है। इस धरती पर सिर्फ अबू बकर था जिसने कहा सदकता। तुम सब ने मुझे झुठलाया था, अबू बकर ने मेरी तस्दीक की थी। बुलंदी ए दर्जात का पहला सबब क्या है? शाबाश। अबू बकर ईमान में सबसे आगे। मैं ये जानता हूं उलमा के अंदर ये इख्तिलाफ है, पहला मोमिन कौन है? इख्तिलाफ। कुछ उलमा कहते हैं पहला मोमिन हजरत अबू बकर है, कुछ उलमा का ख्याल है नहीं सैयदा खदीजा, कुछ उलमा कहते हैं नहीं सैयदना अली इब्न अबी तालिब, कुछ उलमा कहते हैं नहीं ज़ैद इब्ने हारिसा, कोई कहते हैं पहले कलमा हजरत खदीजा ने पढ़ा, कुछ का ख्याल है नहीं हजरत अली ने पढ़ा, कुछ का ख्याल है हजरत ज़ैद इब्ने हारिसा ने पढ़ा, कुछ का ख्याल है हजरत खदीजा ने पढ़ा, हजरत अबू बकर ने पढ़ा। इमाम आजम इमाम अबू हनीफा, जोर से कहो जरा, रहमतुल्लाह अलैह ने इस इख्तिलाफ को हल किया, तत्बीक दे दी। तत्बीक तो अन भला तत्बीक दी किथे समझ आनी, तत्बीक केड़ी भला होंदी है। ऐसा माना किया चारों कौल अपनी अपनी जगह पे सही हो गए, यह है तत्बीक देना। ऐसा मफहूम बयान किया चारों कौल अपनी अपनी जगह पे क्या हो गए। इमाम आजम ने फरमाया इसमें लड़ने मरने की क्या जरूरत है, मैं हल कर देता हूं। मर्दों में सबसे पहले अबू बकर, औरतों में सबसे पहले खदीजा, बच्चों में सबसे पहले सैयदना अली और गुलामों में सबसे पहले ज़ैद इब्ने हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन। मैं बड़ा नालायक सा आदमी हूं, कम फहम हूं, एक बात मैं कहना चाहता हूं, थोड़ा जी बोलो तो सही यार, पसंद आए तो कहना बंदयालवी चंगी गल कर गए, ना पसंद आए तो कोई मानना जरूरी भी नहीं। तवज्जो है आपकी, पूरी तवज्जो रखेंगे। मैंने कहा एक कोई मसला नहीं, एक दिन पहले कलमा किसने पढ़ा, एक दिन बाद में कलमा किसने पढ़ा, यह कोई मसला नहीं। एक हफ्ता पहले कलमा किसने पढ़ा, एक हफ्ता बाद में कलमा किसने पढ़ा, कोई मसला नहीं। एक घंटा पहले कलमा किसने पढ़ा, एक घंटा बाद में कलमा किसने पढ़ा, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। मसला ये है कि मेरे आका ने कलमा पढ़ने की जब दावत दी, उसको कबूल करने में किसने कितनी देर लगाई। मसला ये है, मेरे आका ने दावत पेश की, आगे से कलमा पढ़ने वाले ने देर कितनी लगी। तुम्हें मेरी ये बात पसंद आई? नहीं आई? एक और सुनो। चलो एक और बात बंदे आलवी कहना चाहते हैं, बहुत कम खतीबों से आपने सुनी हो।
میں ہی بیان کر رہا ہوں. یہ کوئی مسئلہ نہیں ایک ہفتہ پہلے کلمہ کس نے پڑھا، ایک ہفتہ بعد میں کلمہ کس نے پڑھا، ایک دن پہلے کلمہ کس نے پڑھا، ایک دن بعد میں کلمہ کس نے پڑھا، ایک گھنٹہ پہلے کلمہ کس نے پڑھا، ایک گھنٹہ بعد میں کلمہ کس نے پڑھا. خدا دی قسم ہے کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. مسئلہ یہ ہے کس کے کلمہ پڑھنے سے نبوت کی پیٹھ مضبوط ہوئی تھی. مسئلہ یہ تسی بھی ہے وہ، میں سمجھا صرف قاری صاحب ہے. کیوں بھائی پنڈی گھیب کے لوگوں، عورت کے کلمہ پڑھنے سے نبوت کی پیٹھ مضبوط ہوئی؟ عورت گھر سے باہر کیا کردار ادا کر سکتی؟ گھر میں وہ تسلی دے سکتی، زخموں پہ مرہم رکھ سکتی. 8 سال کے بچے کے کلمہ پڑھنے سے پیٹھ مضبوط ہوئی؟ 8 سال کا بچہ دشمنوں کو ہٹا سکتا ہے؟ 8 سال کے بچوں کو تو لوگ مشوروں میں شامل نہیں کرتے. تیسرے تھے غلام. مکے میں غلام کی کیا حیثیت تھی؟ کون پوچھتا تھا مکے میں غلام کو؟ ایک عورت ہے، ایک 8 سال کا بچہ ہے، ایک غلام ہے. ادھر 38 سال کا ابو بکر جوان ہے. عمر کتنی ہے؟ 38 سال، شادی شدہ ہے، کپڑے کا تاجر ہے. اس کے کلمہ پڑھنے سے نبوت کی پیٹھ مضبوط ہو. شاید آپ کو کسی نے نہ بتایا ہو، وہ ہماری ایک صرف کی اصطلاح ہے. ایک فعل لازم ہوتا ہے، ایک فعل متعدی ہوتا ہے. علماء اور طالب علم اچھی طرح جانتے ہیں. ایک فعل لازم ہوتا ہے، ایک فعل متعدی. سب کا ایمان لازم تھا، جتنے نے کلمہ پڑھا سب کا ایمان لازم تھا، لازم تھا. ابو بکر کا ایمان لازم نہیں تھا، متعدی تھا. تو چونکہ اس گل دی سمجھ نہیں آئی بھی لازم کس نال کھادا جاندا تے متعدی کس نال کھادا جاندا. اے میں تو سمجھانا متعدی کی ہوندا. ابو بکر کا ایمان متعدی تھا. متعدی ایمان قبول کرنے کے بعد یہ گھر میں نہیں بیٹھا رہا، باہر گیا، حضرت عثمان نو نال لا کے لے آیا. یہ پھر گیا، یہ حضرت طلحہ کو لے آیا. یہ پھر گیا، یہ حضرت زبیر کو لے آیا. یہ پھر گیا، یہ عبد الرحمن ابن عوف کو لے آیا. جن 10 صحابہ کو میرے نبی نے نام لے کے جنت کی بشارت دی ہے، ان میں سے 6 صحابہ ابو بکر کی تحریک پر ایمان لائے تھے. بلندی درجات کا پہلا سبب کیا ہے؟ کس نے کہا؟ رب نے. یہ کس نے کہا؟ رب نے کہا ہے. کہاں؟ قرآن میں. میں اس پر چلتا جاؤں گا تو میں لمبی گفتگو بھی نہیں کرنا چاہتا. تسی پہاڑی علاقے چ بیٹھے ہو، دھندا شندا دا تو مقابلہ نہیں کرنا پوندا. سن دھندا دا بڑا مقابلہ کرنا. میں جب بھیرا انٹرچینج سے اتروں گا نا، وہ من پتا بھی میرے نال کی بیچنی. وہ 60 کلومیٹر کا فاصلہ میں نے کتنے گھنٹوں میں طے کرنا. بلندی درجات کا پہلا سبب، اس پر میں روشنی ڈال چکا ہوں. بلندی درجات کا دوسرا سبب ہے علم. قرآن نے کیا بیان کیا؟ درجے میں سب سے بلند وہ ہوگا جو علم میں سب سے اعلیٰ ہوگا. بلندی درجات میں وہی آگے ہوگا جو علم میں آگے ہوگا. تمام صحابہ میں
سب سے بڑا عالم اگر کوئی ہے تو ابو بکر ہی رضی اللہ تعالی. میرے آقا جب بیمار ہوئے، انتقال سے 4 دن پہلے میرے آقا ظہر کی نماز پڑھانے کے لیے مسجد میں تشریف. یہ جمعرات کا دن تھا. کون سا دن تھا؟ ظہر کی نماز آپ نے خود پڑھائی. چادر اوڑھی ہوئی ہے، سر مبارک پہ پٹی باندھ رکھی، سر میں درد ہے. ایک صحابی نے چادر کے اوپر سے ہاتھ لگایا تو تپش محسوس ہوئی. یا رسول اللہ ایڈا تیز بخار؟ فرمایا جتنا تم 2 مردوں کو بخار ہوتا ہے نا، اکیلے نبی کو اتنا بخار ہوتا. صحابی نے تعجب کیا، یا رسول اللہ 2 مردوں دے برابر؟ آپ نے فرمایا تعجب نہ کر، اللہ اجر بھی انہیں ہی دیندا ہے. نماز پڑھانے کے بعد آپ نے خطبہ دیا. اٹھائیے بخاری، مسلم، ترمذی، ابن ماجہ حدیث کی کوئی سی کتاب آپ اٹھائیں، اس میں میرے آقا کا یہ خطبہ درج ہے، اور یہ زندگی کا آخری خطبہ ہے. اس کے بعد آپ نے صحابہ کے سامنے خطاب نہیں کیا. 4 دن بعد آپ کا انتقال ہو. آپ نے اس خطبے کی ابتدا کی. اور نہ بچیاں چپ کراؤ یار. ان اللہ خیر عبدا بین الدنیا والآخرہ. اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے، دنیا کی زندگی پسند کرتا ہے. عمر کی ڈور ہم لمبی کر دیتے ہیں، یا آخرت کو پسند کرتا ہے. اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا، دنیا میں رہنا چاہتے ہو یا ہمارے پاس آنا چاہتے ہو؟ فاختار الآخرہ. اس بندے نے دنیا کی زندگی کو پسند نہیں کیا، اس بندے نے آخرت کو پسند کی. عبد بندہ. صحابہ سارے چپ ہیں، سن رہے ہیں کہ درمیان میں سسکیوں کی آواز بلند ہوئی، رونے کی آواز بلند ہوئی. صحابہ نے مڑ کے دیکھا تو رونے والا صدیق اکبر ہے. رونے والا صحابہ کہتے ہیں ہمیں تعجب ہوا. حضرت ابو سعید خدری راوی ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں تعجب ہوا، اس سے رون والی کری گل ہے. ایک بندے کی بات ہو رہی ہے، عبد کی بات ہو رہی ہے. تو ہم نے سیدنا صدیق اکبر سے پوچھا، انہوں نے فرمایا تو ہن کون دسے، عبد تو مراد خود نبی پاک ہیں. یہ جس عبد کا ذکر کر رہے ہیں اس سے مراد آپ خود ہیں. اب آپ ہمارے اندر نہیں رہنا چاہتے، آپ نے دنیا کی زندگی کو پسند نہیں کیا، آخرت کو پسند کر لیا ہے، اب ہم سے آپ جدا ہونا چاہتے ہیں. حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں یہ تساں پاکستان دے لوگ بھی تھوڑی تھوڑی عربی سکھ لو تے خدا دی قسم ثانوی تقریر کردے ہیں مزہ آوے. وہ بندہ ترجمہ کرتا ہے تو وہ لطف نہیں رہتا جو عربی میں ہے. میں علماء سے توقع رکھوں گا کہ جو میں عبارت پڑھنے لگا ہوں حضرت ابو سعید خدری کا قول ہے. وہ کہتے ہیں جب ابو بکر نے یہ کہا نا کہ عبد سے مراد خود نبی پاک ہیں، پھر ہماری آنکھیں کھلیں. کان ابو بکرن عالمنا، کان ابو بکرن عالمنا، واقعی ابو بکر ہم سب سے بڑھ کے عالم تھا. علم میں ابو بکر ہم سب سے آگے ہے.
जहां हमारी नजर नहीं ना पहुंची वहां अबू बकर की नजर पहुंची कि अबस से मुराद खुद नबी पाक हैं। अबू बकर जब रोए ना और रोने की आवाज मेरे नबी के कान मुबारक पे पहुंची ना, मेरे नबी ने खुतबे का मौजू तब्दील कर दी। मैं बड़ा जबर करके अपने उत्ते तकरीर कर रहे हैं ते तुसी बिल्कुल सूफी बन के सुन। नारियां दा मैं शौकीन नहीं, मैं तो शौकीन हाँ, मन पता लगे भी लोगों ने मेरी गल समझ हाँ करो थोड़ा जी। हम तो यार फेसबुक पे कभी कभी सुन लेते हैं, वो दूसरे तबके के जाकिर वगैरह जब स्टेज पे आते हैं और वो खुतबा पढ़ने के बाद कहते हैं जब मैं कार से उतर कर इमाम बारगाह में दाखिल हुआ, लोग कहते हैं वाह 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 वाह, पता नहीं वो सिर दे बाहर आया, इस वाह वाह करने वाली केड़ी गल है। और हम जिगर फाड़ के बाहर रख देते हैं, तुसी गोडियां सिर दे के बैठे हो, तुसी नहीं बोल। कान अबू बकरिन आलमाना, वाकई अबू बकर हम सबसे बढ़ के आलिम था। मेरे नबी ने सिसकियों की आवाज सुनी, खुतबे का मौजू बदला, जिंदगी का आखिरी खुतबा है। मैं जिस लहजे में बयान करना चाहता हूं, मस्जिद मस्जिद नबवी है, मिंबर मेरे नबी का है, सुनने वाले सहाबा हैं और खुतबा देने वाला सारे नबियों का इमाम है और खुतबे का मौजू अजमत सिद्दीक अकबर है। बयान करने वाला कौन है और खुतबे का मौजू क्या है? शान सिद्दीक अकबर, मकाम सिद्दीक अकबर, और जबान है मोहम्मद अरबी की। सारे लोगों से बढ़कर, मुझ पर सबसे बढ़कर एहसान करने वाला अबू बकर है। कौन कह रहा है? वो कह रहा है जो मोहसिन इंसानियत है। सारी इंसानियत उसके एहसानों के नीचे दबी पड़ी है। क़यामत के दिन वो सारी खलकत के लिए शफाअत करेगा, मोहसिन इंसानियत बन के उठेगा। हम पर जो एहसान है उनके, हम उसका बदला नहीं चुका सकते। हमने उनका कलमा पढ़ा, जन्नत के हकदार ठहरे इंशाअल्लाह। हम उनका शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। हमारे जिस्म पे उगने वाले एक एक बाल को जबान मिले ना, हम नबी पाक के एहसानों का बदला नहीं दे सकते, नहीं दे सकते, नहीं दे सकते। खुदा के लिए बंदियालवी के जुमले को जाया नहीं होने देना। मेरा नबी सारी इंसानियत का मोहसिन है, पर अबू बकर तो मेरे नबी का भी मोहसिन है। लोगों में सबसे बढ़ के मुझ पे एहसान करने वाला, लोगों में सबसे बढ़कर मुझ पर एहसान करने वाला अबू बकर है। उसने अपने माल के जरिए, जान के जरिए मुझ पर एहसान किए थे। जिस किसी ने मुझ पे कोई एहसान किया, मैंने उसके एहसानों का बदला उतार दिया। मैंने बड़ी कोशिश की अबू बकर के एहसानों का बदला उतार दूं, मुझसे नहीं उतारे गए। कल क़यामत के दिन खुद खुदा उतारेगा। अबू बकर के एहसान जो मुझ पे हैं, इसका बदला अबू बकर को खुद रब दे।
عام میں جو اہل ادب لوگ ہیں، کالج یونیورسٹیوں کے بچے ہیں، ٹیچر ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اسی کو علامہ اقبال نے کہا تھا امن الناس بر مولائے ماں کلیم اول سینائے ماں۔ علامہ اقبال تو بہت بلند دماغ رکھنے والا شاعر ہے، خدا کی قسم کبھی کبھی قرآن کے ترجمے کر جاتا ہے، کبھی کبھی حدیثوں کے ترجمے کر جاتا ہے۔ یہ امن الناس، یہ میرے نبی کے اسے خطبے کا ترجمہ ہے، لوگوں میں سب سے بڑھ کے مجھ پر امن الناس بر مولائے ماں، ہمارے سردار محمد عربی پر سب سے بڑھ کر احسان کرنے والا ابو بکر ہے۔ کلیم اول سینائے ماں، ابو بکر ہمارے کوہ طور کا پہلا کلیم ہے۔ اس نو پنڈی گوب دے لوگوں کو سمجھ نہیں ہے۔ ایک کوہ طور کا کلیم تھا موسیٰ، جس سے رب نے وہاں باتیں کی تھیں۔ علامہ اقبال کہتا ہے کلیم اول سینائے ماں، ہمارے کوہ طور کا پہلا کلیم ابو بکر ہے۔ ہمت او کشت ملت راچو ابر، میرے ہاتھے کو اشاروں کو دیکھنا ہے، مجھے دیکھنا ہے، میرے ہاتھوں کے اشارے کو دیکھنا ہے۔ ہمت او کشت ملت راچو ابر، ثانیے اسلامو غارو بدرو قبر، ثانیے اسلامو غارو بدرو قبر، ہر جگہ وہ میرے نبی کے ساتھ نظر آتا ہے۔ ثانیے اسلامو غارو، میرے نبی کے انتقال کے بعد کشتی ڈوما ڈول ہونے لگی، منکرین زکوٰۃ کھڑے ہو گئے، اساں زکوٰۃ نہیں دینی، جھوٹے مدعیان نبوت کھڑے ہو گئے، اساں بھی نبیاں۔ اسامے کے لشکر کو روانہ کرنا تھا، صحابہ کہتے ہیں نبی پاک نو انتقال کیتے ہیں چند دن ہوئے نے، ترائے محاذ نہ کھولو، کمزور ہو جاواں گے، پہلے جھوٹے مدعیان نبوت سے نپٹ لیں، پھر منکرین زکوٰۃ سے دو دو ہاتھ کر لیں گے۔ حضرت عمر جیسا آدمی، جری آدمی، ابکری شخصیت، وہ بھی یہی سفارش کرتے ہیں۔ اور حضرت ابوبکر کہتے ہیں اجبار فی الجاہلیت وخوار فی الاسلام، جاہلیت میں تو بڑے بہادر بنے پھرتے تھے، اسلام میں جا کے نرم ہو گیا کہ تین محاذ نہ کھولو۔ مجھے کعبہ کے رب کی قسم ہے، جو آدمی میرے نبی کے زمانے میں زکوٰۃ کی مد میں ایک رسی دیا کرتا تھا، اگر وہ رسی دینے سے انکار کرے گا، ابو بکر اکیلا اس کے خلاف جہاد کرے، پہاڑ بن کے کھڑا، جھوٹے مدعیان کے خلاف لشکر روانہ۔ یہ جو منکرین زکوٰۃ تھے، اے بھی ڈاما ڈول ہوئے، انہاں سوچیا حال مسلمان ایڈے کمزور، ادھے بھی لشکر، ادھے بھی لشکر، ادھے بھی لشکر، ساری سازشیں دب گئیں۔ جھوٹے مدعیان نبوت کا کلا کما ہو گیا، منکرین زکوٰۃ کا کلا کما ہو گیا، اسامہ کا لشکر کامیابی سے واپس آ گیا، تینوں محاذوں پہ سرخرو ہوئے۔ علامہ اقبال نے اس کو ذکر کیا، بندیال بھی اس کا ترجمہ کرنے لگا ہے۔ پڑھا لکھا طبقہ، اردو ادب جاننے والے لوگ اس ترجمے کو سنیں، خدا دی قسم میں بالکل وہی فٹ ترجمہ کیتا جو علامہ اقبال آکھنا چاہتا تھا، جو وہ کہنا چاہتا تھا فارسی میں نے اردو میں ترجمہ کیا۔ علامہ اقبال کہتا ہے ہمت او کشت ملت راچو آبرو، کشت کہتے ہیں کھیت کو، کشت کس کو کہتے ہیں؟ آبرو بادل کو، ہمت قوت طاقت۔ علامہ اقبال کہتا ہے جب کھیت سوکھنے لگتا ہے نا، پھر اللہ بادل کو ہانک کے لاتا ہے،
बारिश बरसती है, बादल बरसता है, खेत लहलहाने लग जाता है, सब्जा उगने लग जाता है। अल्लामा इकबाल कहता है हिम्मत किश्त मिल्लत राचू आबरो, नबी पाक के इंतकाल के बाद उम्मत का खेत खुश्क होने लगा था, अबू बकर बादल बन के बरस पड़ा था। हिम्मत किश्त मिल्लत राचू आबरो, सानिए इस्लामो गारो बदरो, जिस किसी ने मुझ पे कोई एहसान किया है मैंने सबके एहसानों का बदला उतार दिया है, अबू बकर के एहसानों का बदला मुझसे नहीं उतारा। लौ कुन्तु मुत्तखिज़न खलीलन सिवल्लाह, वफी रिवायतिन लौ कुन्तु मुत्तखिज़न फिल अर्ज़े खलीलन सिवल्लाह, अगर मैं जमीन में अल्लाह के अलावा किसी को खलील बनाता लत्तखज़्तु अबा बकरिन खलीला, मेरे दिल के किसी कोने खदरे में अल्लाह की मोहब्बत के सिवा जगह कोई नहीं, मेरे पूरे दिल में अल्लाह समाया हुआ है, अगर किसी कोने में कोई जगह होती तो मैं अबू बकर को समा लेता। लत्तखज़्तु अबा बकरिन खलीला, अबू बकर इल्म में सबसे, जोर से बोलो यार, मैं तो तुहानू जो बड़ियां कम दियां गल्लां दसियां ने यार। बुलंदी है दर्जात के कितने सबब हैं? ईमान, अबू बकर दोनों में आ गए, इल्म में भी आ गए। ये जो मैं खुतबे का जिक्र किया, ये जुमेरात का दिन था, जोर की नमाज थी, असर आपने पढ़ाई, मगरिब भी आपने पढ़ाई, इशा का वक्त हुआ तो आप तशरीफ नहीं लाए, सहाबा जमा है मस्जिद में, लेकिन आका तशरीफ नहीं लाए। मेरी तरफ जरा देखिए, ये मेराब है मस्जिद नबवी का, ये सामने खिड़की है हजरत सैयदा आयशा के हुजरे की, ये सामने खिड़की, इस पे एक पर्दा लटका रहता है, कपड़े का पर्दा। बिलाल उसके करीब जाते हैं, अस्सलात या रसूल अल्लाह, सलात, नमाज का वक्त हो गया है, सहाबा तेरी दीद के मुश्ताक हैं, तशरीफ लाइए। फरमाया मुझे वुजू करवाओ, मैं मस्जिद में जाके नमाज पढ़ूं। वुजू फरमाने लगे, गशी आ गई, इफाका हुआ, पूछा असल्लन्नास, क्या लोगों ने नमाज पढ़ ली? कालू ला या रसूल अल्लाह वहुम यंतज़िरूनक, लोगों ने नमाज नहीं पढ़ी, वो आपका इंतजार कर रहे हैं। फरमाया पानी लाओ, वुजू करवाओ, मैं नमाज पढ़ाऊं। पानी लाया गया, वुजू फरमाया, दोबारा गशी आ गई, दोबारा क्या आ गई? गशी आ गई। इफाका हुआ, पूछा असल्लन्नास, क्या लोगों ने नमाज पढ़ ली? ला या रसूल अल्लाह वहुम यंतज़िरूनक, आपका इंतजार हो रहा है, नमाज नहीं पढ़ी लोगों ने। फरमाया पानी लाओ, वुजू करवाओ, मैं मस्जिद में जाके नमाज पढ़ाऊं। पानी लाया गया, वुजू फरमाने लगे, गशी आ गई। तीसरी मर्तबा इफाका हुआ ना, पूछा सल्लन्नास, लोगों ने नमाज पढ़ ली है? नहीं या रसूल अल्लाह, आपका इंतजार हो रहा है। अब आपको यकीन हो गया, नकात, कमजोरी, ज़ौफ़, बीमारी, मैं मस्जिद में नहीं जा सकता। आपने फरमाया सहाबा से कहो मेरा इंतजार न करें, मुरू अबू बकरिन फल युसल्ली बिन्नास,
ابو بکر کو کہو میرے مصلے پہ کھڑے ہو کے لوگوں کو نماز پڑھائے. نعرہ تکبیر. شان سیدنا صدیق اکبر وکیل صحابہ علامہ طاولہ بنڈالوی. مرو ابا بکر توحید و سنت. مرو ابا بکر فلیصلی بالناس. میں اہل سنت ہوں, آپ بھی اہل سنت ہیں, الحمدللہ کہو. میری بھی مجبوری ہے, آپ کی بھی مجبوری. میری ایک آنکھ کا نور صدیق اکبر ہے, میری دوسری آنکھ کا نور حیدر کرار. ہم اہل سنت جو. میری ایک آنکھ کا نور سیدنا فاروق اعظم ہے, میری دوسری آنکھ کا نور سیدنا حسین ابن علی ہے. کعبہ کے رب کی قسم ہے, میں جتنا احترام ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا کرتا ہوں, میں اتنا ہی احترام سیدہ فاطمہ کا بھی کرتا رضی اللہ تعالی. میری مجبوری ہے, میرے مسلک نے مجھے یہ سکھایا ہے. حضرت علی کی توہین کرنے والا اہل سنت نہیں ہو سکتا. حضرت علی کی گستاخی کرنے والا مومن بھی نہیں ہو سکتا, نہیں ہو سکتا. حضرت علی کے پاؤں کی جوتیاں ہمارے سر کا تاج ہیں, ان کے پاؤں کی مٹی ہماری آنکھوں کا سرمہ ہے. میرا تو ایمان حضرت علی کی جوتیوں کے ساتھ بندھا ہوا ہے. تیریاں موجہ لگی ہوئی ہیں, تجھے 3 نظر نہیں آتے, تو ان میں خامیاں نکالتا ہے. فیس بک بھری پڑی ہے, حضرت عمر آگ لے کر فاطمہ کے دروازے پہ آ گئے, صحابہ ساتھ تھے, دروازے کو آگ لگا دی, فاطمہ اندر کھڑی ہیں. اب انہوں نے فوٹو بھی بنا دی ہیں, دروازہ ہے اس کے اندر ایک عورت کا فوٹو ہے, باہر حضرت عمر کا فوٹو ہے. یہ ادھر سے دھکے مارتے ہیں, وہ ادھر سے دھکے مارتی ہیں. انا للہ. پھر دروازہ گرایا گیا, حضرت فاطمہ کے پہلو میں گرا, حمل ساکت ہو گیا. میں تم سے مخاطب نہیں ہوں جو تم سنی ہو. تمہارے متعلق تو وہ کہتے ہیں یہ اہل بیت کو نہیں مانتے, خاندان علی کو نہیں مانتے. میں انہی سے پوچھنا چاہتا ہوں, پوچھ لوں, میں انہی سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ تم دل پر ہاتھ رکھ کے بتاؤ, جو کچھ سیدہ فاطمہ کے ساتھ تم بیان کر رہے ہو, اگر آج سیدہ فاطمہ ہوتی اور ان کے گھر پر یہ سب کچھ ہوتا, تم برداشت کرتے؟ نہیں, تمہارے ساتھ میرا سوال نہیں, ان سے سوال. وہ برداشت کرتے؟ نہ کرتے نا, قربانی دیتے نا, جان پیش کرتے نا, مر جاتے نا, سیدہ فاطمہ کے ناموس پہ مر جاتے نا. اس کا مطلب یہ ہوا صحابہ کا ایمان تیرے جتنا ایمان بھی نہیں تھا, اس وقت کے مسلمان تیرے جتنے غیرت مند بھی نہیں تھے. شرم کرو. میرے نبی کے دروازے پر آگ لگتی رہی, حضرت علی کے دروازے پہ آگ لگتی رہی, صحابہ چپ رہے. ایک بات تم بتاؤ, اگر تمہارے گھر پہ خدا نخواستہ حملہ ہو جائے, دشمن آ جائیں, آگ لے کے آ جائیں, اور وہ دروازے کو آگ لگانا چاہیں, دھکے دے رہے ہوں, حملہ کر دیں, تسی آپ اندر کمرے چ بہ جاؤ گے تے بیوی نو دروازے تے بھیجو گے؟ بولو, بولتے کیوں نہیں ہو؟ کرو گے؟ تساں حیدر کرار دے پلے بھی ککھ نہیں چھڈے کہ وہ خود اندر بیٹھے رہے, بیوی کو دروازے پہ بھی. عدالتوں میں جب کبھی مقدمے ہوتے ہیں تے ناگزیر ہو جائے بیٹی نو, بہن نو, بیوی نو, ماں نو لے کے جانا عدالت وچ,
अकलियां भेज दियो, बेटी को अकेले भेज देते हो कि जाओ। फातिमा अदालत में धक्के खाती रही, थप्पड़ खाती रही, हजरत अली कहां थे? तुम खानदान अली के भी कुछ नहीं लगते हो, कुछ नहीं लगते। खानदान अली से भी ताल्लुक है तो अहले सुन्नत का ही ताल्लुक, अहले सुन्नत का ही ताल्लुक। मैं सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूं, वरना हजरत अली के लिए मैली आंख रखने वाला भी मोमिन नहीं है। आपसे मैं पूछना चाहता हूं, जब मेरे आका कह रहे थे अबू बकर को कहो मेरे मुसल्ले पे खड़े होकर नमाज पढ़ाए, हजरत अली कहां थे? बोलते क्यों नहीं? सफर पे थे, बीमार थे, कहां थे? मदीने में। मेरे नबी के चचा अब्बास मदीने में, हजरत अब्बास के तमाम बेटे मदीने में, हजरत अली के बड़े भाई हजरत अकील मदीने में, हजरत हसन मदीने में, हजरत हुसैन मदीने में। मेरे नबी के घर वाले, मेरे नबी के रिश्तेदार, ये सब मदीने में मौजूद हैं। इनकी मौजूदगी में मेरा नबी कहता है मुरू अबू बकरिन फल युसल्ले बिन नास, मेरे रिश्तेदार पीछे होंगे, अबू बकर आगे होंगे। किसने आगे खड़ा किया अबू बकर को? फरीकैन की किताबों ने लिखा, उलमा से पूछ लीजिए। हमारा भी यही ख्याल है, उनका भी यही ख्याल। इमामत के दर्जे पर इमाम वो बनेगा, पहले कुछ दर्जे हैं, मैं उनको बयान नहीं करना चाहता, पहले कुछ दर्जे हैं। इमाम वो बनेगा जो नमाजियों में सबसे ज्यादा इल्म वाला होगा। फरीकैन की किताबों ने लिखा है इमाम वो बनेगा जो तमाम नमाजियों में सबसे बड़ा आलिम होगा। मेरे नबी ने अबू बकर के हवाले मुसल्ला करके ये बताया कि सहाबा में सबसे बड़ा आलिम है तो अबू बकर है। बुलंदी दर्जात के सबब क्या है? दो, ईमान, इल्म। ईमान में भी अबू बकर सबसे आगे और इल्म में भी अबू बकर सबसे आगे। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए।